خدا کی دین سے رغبت نہیں تجھے تعجب ہے تجھے نماز کی فرصت نہیں تعجب ہے اللہ کے سر کو جھکا کے دیکھ اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے نصیب ہے جسے منظور ہے نماز وہ خوش نصیب ہے جسے منظور ہے نماز مومن کی پاک روح کا ایک نور ہے نماز برکت ہزار ساتھ میں لاتی ہے یہ نماز برکت ہزار ساتھ میں لاتی ہے یہ نماز جلوہ خدا کا صاف دکھاتی ہے یہ نماز نکیر قبر میں پوچھیں گے جب حساب نکیر قبر میں پوچھیں گے
پوچھیں جب ہی سا منکر نقیر قبر میں پوچھیں جب ہی سا منکر نقیر قبر میں پوچھیں جب ہی سا دیگی نماز خود ہی نمازی کا ہر جواب قبر کا عذاب جائے گا نماز میں کا عذاب اس رب العالمین سے رب العالمین تو لو لگا کے دے ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جاتے تھے جلال کی مرضی نماز ہے اس رب ذوالجلال کی مرضی نماز ہے بخشش اور نجات کی شیری نماز ہے بخشش اور نجات کی شیری نماز ہے رحمان ہے رحیم ہے غفار ہے